ویلکم ٹو رمضان کیٹل فارم اینڈ پلانٹ. امید ہے کہ تمام دوست اب آپ خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو اپنے ہی سامان میں رکھے, آپ کی روزی آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے. تو آج کی الحمدللہ ایک نیو انٹری کے ساتھ حاضر ہوں. اس کا جو نام ہے, اس کا نام ہے شہزادی. رحمان صاحب ہیں, یہ کراچی سے ہیں. شہزادی جو ہے یہ اونٹا جانور ہے, بہت پیارا جانور ہے. اس کا پرنٹ کے اندر ہے, جانور آپ کے سامنے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک رحمان صاحب نے جس مقصد کے لیے لیا ہے یہ جانور, اللہ پاک رحمان صاحب کو اپنے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. فرینڈس, ویب سائٹ جو ہے اب ہماری تقریباً جو ہے نا وہ تیار ہو چکی ہے, بہت جلد لانچ ہو جائے گی. اور ویب سائٹ کا جو نام ہے وہ www.makba.co.uk ہے. اس کا جو لنک ہے وہ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو ابھی تھوڑا سا اوپن ہو رہی ہے, آپ اس کا وزٹ کر سکتے ہیں. آپ ویب سائٹ کو جوائن کر کے ٹریڈنگ کر سکتے ہیں, اپنے جانور وہاں سے بیچ سکتے ہیں. تو ویب سائٹ کا جو بیسک جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو آن لائن فراڈ ہوتا ہے اس آن لائن سے اس فراڈ سے بچا جائے. تو میں آپ بھائیوں سے کہوں گا کہ آپ ویب سائٹ کو جوائن کریں. کافی سارے فارمرز جو ہیں انہوں نے جوائن کیا ہوا ہے, تو آپ بھی ویب سائٹ جوائن کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. ماشاء اللہ, شہزادی جو ہے نا کانٹے پہ چڑھ چکی ہے, اور شہزادی کا دیکھتے ہیں کہ لائی ویٹ کتنا ہے. کامران صاحب ہیں, اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا کام کامران صاحب کے نصیب میں کرے, اور جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ جانور پرچیز کیا ہے کامران صاحب کو سب میں کامیابی عطا فرمائے. ماشاء اللہ جی, 262 کے جی لائی ویٹ ہے شہزادی کا, 262 کے جی. ماشاء اللہ 262 کے جی لائی ویٹ ہے.